लास्ट 3 दिनों में अफगान नेशनल आर्मी ने 185 फ्लाइट्स की है, जिसमें इंजर्ड लोगों को कुनर प्रोविंस से लेकर काबुल, निंगरहार और इसी तरह वापसी में वो एड जो डिफरेंट कंट्रीज जैसे भारत की तरफ से मिला था अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को, वो पहुंचाया जा रहा है। पहले ही दिन में 83 फ्लाइट्स की थी अफगान नेशनल आर्मी ने, जिसमें बहुत ज्यादा लोग जो थे उसको रेस्क्यू किया गया। स्पेशली वो 1000 पहले जिसको बहुत ज्यादा जरूरत थी इमरजेंसी वाले इंजर्ड लोगों को काबुल और निंगरहार वहां पर पहुंचाया गया। दूसरे दिन वहां पर अफगानिस्तान की नेशनल आर्मी ने 72 फ्लाइट्स की है, और उस वक्त में भी हजार की तादाद में जो रिलेटिव्स है, जिस लोगों का घर गया है और वहां पर रहने की जगह नहीं है, उसको पहुंचाया गया है। और उसके साथ साथ 10 टन का वो जो एड है वो बांटा गया है उस लोगों पर। और तीसरे दिन में 30 फ्लाइटें हो गई है कल के, और अब तक के तो पता नहीं है कि आज कितने, लेकिन कल 30 फ्लाइटें हो गई है और उसमें 13 टन का जो एड है वो बांटा गया है उस लोगों पर जिसकी जरूरत थी। हम सल्यूट करते हैं अफगान नेशनल आर्मी को कि इस वक्त में इस तरह काम करना, और सुबह शाम 24 घंटे काम लगातार जारी है। और आज के दिन कितने फ्लाइट्स होंगे और कितना वहां पर एड पहुंचाया जाएगा लोगों को, जिस लोगों ने अपनों को खोया है, जिसने अपने घर को खोया है, और जो बहुत ज्यादा इंजर्ड है उनको मिलेगा। और याद रहे कि वो जो टेंट्स जो थे वो जो मिल गए थे, वो उसका प्लेस भी रखा गया है, उसको जगह पर भी रखा है और लोगों को वहां पर पहुंचाया गया है। और इसी तरह जो हर एक घंटे और हर एक मोमेंट की वो जो न्यूज आ रही है अफगानिस्तान नेशनल टीवी पर, उसमें दिखाया जा रहा है कि पायलट्स जो है, स्पेशली वो आर्मी वाले, नेशनल आर्मी वाले, वो ये नहीं देखते हैं कि सुबह है शाम है, और गवर्नमेंट ये नहीं करती है जो एड्स मिला है भारत की तरफ से या किसी और कंट्री की तरफ से, उसको ना हम स्टोर करें। स्टोरेज का मामला नहीं चल रहा है, लोगों की जो जरूरत है और लोगों का जो भी मुश्किल है उनको पहुंचाया जा रहा है। अर्थक्वेक में अभी तक के वो 1400 से ऊपर गए हैं वो लोगों ने जो जान गंवाई है, और इंजर्ड ऐसे ही लगातार आते जा रहे हैं। बहुत ज्यादा लोग हैं कि उनके फैमिलियां कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो गए। एक फैमिली है जिसमें 40 बंदे मर गए हैं इस अर्थक्वेक में। 40 बंदे, उनके रिलेटिव, फैमिली सब जो थे, 40 इस तरह मत सोचना भाई साहब क्या है, उनके बच्चे थे, लेकिन उनका रिलेटिव, फैमिली, अंकल, सब ना इस अर्थक्वेक में मर गए हैं। और इसी तरह और फैमिलियां है जो छोटे बच्चे हैं, वो उसकी माँ बाप मर गए हैं, छोटे छोटे बच्चे रह गए हैं। तो ये हेल्प जो मिल रहा है ये कंप्लीटली वहां पर पहुंचाया जा रहा है। इस गवर्नमेंट की एक स्पेशलिटी है जो इस तरह की सिचुएशन में वो पहुंचाया जा रहा है, जो हेल्प मिल रहा है। वो अलग सी बात है कि हम इनके अगेंस्ट है कुछ चीजों में, लेकिन अब के जो मुसीबत, जो आफत, जो तबाही मच गई है अर्थक्वेक की वजह से अफगानिस्तान में, उसमें ये गवर्नमेंट 100% अपना लगातार कोशिशें कर रहा है और लगातार लोगों को मदद मिल रही है और लोगों तक पहुंचाया जा रहा है वो मदद जो हमको मिली है एड की तौर पर। तो ये अफगानिस्तान नेशनल आर्मी को हम थैंक यू कहना चाहते हैं कि इस तरह सिचुएशन में, इस तरह हालात में दिन रात ना देख के बिना आपने काम किया है, आपने लोगों के लिए खड़े थे, और इसका काम यही है लोगों के लिए खड़ा होना, और वही हो रहा है जिसकी उम्मीद थी और जिसकी हम ना विश कर रहे थे कि इसी तरह कोई गवर्नमेंट हो जो लोगों के लिए काम करे, लोगों के लिए खड़े रहे, और वैसा ही हो रहा है टिट्टू सैम। अब ये और हेल्प मिल रही है यूरोपियन यूनियन से या यूरोप से $1 मिलियन का, 1 मिलियन यूरो का मिलेगा। उसमें एड्स आएंगे, और भी कंट्रियाज है जो हिस्सा ले रहे हैं, बाद में आएंगे। वो जो पहले दिनों में जिसका मदद मिला था वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था और वो बहुत ज्यादा मायने रखती थी हम हमारे लिए। और वो लोग जो वहां पर, हम तो यहाँ पर बैठकर यूरोप में भाई साहब सिर्फ देख रहे हैं, लेकिन वो हम पठान
پشتو زبان میں ایک کہاوت کرتے ہیں کہ جلتا تو وہ جگہ ہے جہاں پر آگ لگی ہو. تو لوگ تو وہ مرے ہیں، اس لوگوں نے اپنے گھر گوا بیٹھے ہیں، اس لوگوں نے اپنوں کو گوا بیٹھے ہیں اور اپنوں کو کویا ہے. تو ان کے لیے بہت زیادہ دکھ کی بات ہوگی اور بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ٹائم ہے ان کے لیے بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ٹائم ہے. ان ڈیفیکلٹ ٹائم میں بہت زیادہ ڈفرینس این جی اوز اور ڈفرینس فاؤنڈیشن والے جو ہے وہ جو پیسے اکٹھے کر رہے ہیں، جا رہے ہیں وہاں پر لوگوں کی ہیلپ کر رہی ہے. راشد خان افغانستان کرکٹ ٹیم کا کیپٹن نے بھی اناؤنس کیا ہے کہ وہ اپنے فاؤنڈیشن سے ہیلپ کرے گا اور پیسے اکٹھے کر کے افغانستان کے اس طرح سچویشن میں کھڑے ہوں گے. یہ افغانستان میں بہت زیادہ ہوتا ہے. لاسٹ ایئرس میں ارتھ آیا تھا 2-3 سال پہلے، بہت زیادہ بڑا ارتھ آیا تھا ہیرات میں، پھر پکتیا میں ہوا، پھر اب ننگرہار، کنڑ اور لغمان میں جو ہو رہا ہے. تو بہت زیادہ ہیلپ ہو رہا ہے. اور ہمارے ایک انڈین بردر جو ہم کو ایک میل کیا، اس نے بھی اپنا حصہ لیا ہے. جس نے جتنا بھی کیا ہے ان کے لیے بہت زیادہ تھینکفل ہے ہم. اور بہت زیادہ کیا کہہ دے کہ بہت زیادہ خوش اس لیے ہے کہ لوگ کڑے ہیں اور لوگوں کا دھیان ہے، اور افغانستان کو اس طرح سچویشن میں ان کے دوست، ان کے بھائی نے نہیں چھوڑا ہے، اور ان کا دوست، ان کا بھائی بھارت کڑا ہے. آنے والے وقتوں میں اور بھی ڈیٹیل سے بات کریں گے، اور بھی جتنا بڑا نیوز آئے. لیکن اب تک کے یہ جو فلائٹس تھی اور یہ جو لوگوں کو ڈسپلیس تھے، انجرڈ تھے، جس کو کابل اور ننگرہار پہنچایا گیا ہے، اس میں 2030 لوگ ہیں. اور اسی طرح جو بانٹا گیا ہے، جو ایڈ ایگزیکٹلی جو ہے وہ 23.01 ٹن کا جو ایڈ ہے وہ بانٹا گیا ہے لوگوں پر، جس لوگوں کی ضرورت تھی اور جو لوگ اس مصیبت میں گرے ہیں. تو آپ بھی جتنا لکھتے ہو اس کے لیے تھینک یو، اور بہت زیادہ تہ دل سے بہت زیادہ خوش ہے کہ آپ لوگ ہمارے لیے کھڑے ہو اور آپ لوگ اپنا بھی اوپینین لکھتے ہو. ہم بھی امید کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی دن ہم بھی کام آ جائے، اور کوشش کر رہے ہیں جتنا بھی ہمارے سے ہو رہا ہے. جو مصیبت آئی ہے بھارت میں، اس میں اپنا حصہ لے لے، اور یہ کمپلیٹلی 100% 100% ہم یہ حصہ لیں گے. تو وہاں پر بھی جو بھارت میں بارشوں کی وجہ سے لوگوں کو نقصان پہنچا ہے، وہاں پر بھی ہم بھی حصہ لیں گے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے کہ وہ بھی جتنا کر سکے کر لے. کیونکہ اس وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑا ہونا ہے اور ایک دوسرے کا ہیلپ کرنا ہے. تو بھارت کی طرف سے ہوا ہے افغانستان کو، اور افغانستان کے لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہاں پر اس سچویشن میں بھی جتنا بھی ہو سکے. یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے کہ آپ $10 ملین دے دو. آپ سے 10 ہوتا ہے 10 کرو، آپ سے 20 ہوتا ہے 20، 100، 200، جتنا بھی ہو سکتا ہے کرو، اور اس وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دے دو. تو لاسٹ میں ایک بار پھر سلوٹ کرتے ہیں افغان نیشنل آرمی کو، جس نے اس مصیبت میں ہر ایک گھنٹہ، ہر ایک وقت اب کا اپنا نہیں سوچا اور صرف لوگوں کا سوچا. جس کا جاب یہی ہے اس نے کر دکھایا، اور اسی طرح امید ہے کہ اور بھی ان کو طاقت ملے، ہمت ملے، اور ہم سپورٹ کریں گے کہ ان کا اور بھی حوصلہ بلند ہو جائے، تاکہ افغانستان کے لوگوں، یہ اسپیشلی کنڑ کے لوگوں کا ہیلپ کرے اور کنڑ کے لوگوں کے لیے کھڑے ہو جائے. یہ کبھی بھی آ سکتی ہے، کسی پر بھی آ سکتی ہے، لیکن دوست کا پتہ چل جاتا ہے، سب کا پتہ چل جاتا ہے کہ کون کس کے لیے کھڑا ہوتا ہے. افغانستان کی یہ جو اب کہ کہیں لوگ لکھیں گے کہ 185 کی فلائٹس تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن 3 دنوں میں 185 فلائٹیں وہ اس گورنمنٹ کے لیے، جو گورنمنٹ اپنی پاؤں پر کھڑا نہیں ہے، جس گورنمنٹ کے پاس زیادہ سورسز نہیں ہے، اس کے لیے بہت بڑے پیمانے پر معنی رکھتی ہے، اور افغانستان کے لوگوں کے لیے بھی. تو اس سچویشن میں ہم سپورٹ کرتے ہیں افغانستان کی اس گورنمنٹ کو، افغانستان کی نیشنل آرمی کو، اور امید ہے کہ ایسا ہی ہیلپ جائے، اور ایسا ہی وہ انجرڈ لوگ جو ہے ان کی جانیں بچ جائے. ابھی تو بہت زیادہ لوگ وہاں پر گھروں میں 5 سے 7 گھنٹے کے بعد نکالے گئے ہیں، وہ مر گئے ہیں، لیکن ابھی بھی یہی امید ہے کہ اور لوگوں کو بچایا جائے تاکہ اور جانے نہ جائے. یہ تھی ہماری ویڈیو. آپ بھی اپنا فیلنگ لکھ دو، جو بھی دل میں ہے لکھ دو. ٹل دین ہیو اے گڈ ٹائم. بائے بائے.